اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے لبے کی یا رسول اللہ کا نعرہ لگانا، لبے لبے یا رسول اللہ، لبے لبے یا رسول اللہ، لبے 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 لبے یا رسول اللہ، لبے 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 یا رسول اللہ، لبے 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 یا رسول اللہ، لبے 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 یا رسول اللہ، لبے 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 من صب نبيا، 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 من نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ وحدت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تمام حضرات اپنے اپنے رشتے کا رجسٹر کرنا ہو